السلام علیکم دوستوں, جب تک تم ڈرتے رہو گے تمہاری زندگی کے فیصلے کوئی اور کرتا رہے گا. زندگی کی منافقت زدہ ٹھوکروں میں سب سے قیمتی دھکا وہ ہوتا ہے جس سے آپ گرتے ہیں اور اٹھنا سیکھتے ہیں. بچپن میں دو انگلیاں جوڑ لینے سے دوستی پکی ہو جاتی تھی, مگر اب گلے ملنے سے بھی منافقت نہیں جاتی. ترقی یافتہ عورت وہ سمجھتی تھی کہ یہ آزادی ہے, لیکن اسے یہ معلوم نہ تھا کہ وہ اپنا حفاظتی سامان کھو چکی ہے. جب خدا کہانی کا اختتام لکھتا ہے سازشیں تو رہتی ہیں, ہمتیں نہیں رہتی. ہمیشہ وہی بلندیوں پر ہوتے ہیں جو خود سے پہلے دوسروں کا سوچتے ہیں. چھوڑنے والے ہمیشہ بہانے کی تلاش میں رہتے ہیں. انہیں جانے دے, یقین کیجئے جو آپ سے مخلص ہوں گے وہ 10 جوتے کہا کے بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. پاکستانی ڈرامے خواتین کے لیے ایک ایسی گھٹیا درسگاہ ہے کہ جس میں طلاق اور ناجائز محبت کی فری ٹیوشن دی جا رہی ہے. وحشت غم سے پلکے جھپکنا بھول گئے, خواب یوں بکھرے کہ سمٹنا بھول گئے. چاند کو پانے کی حسرت آسمان لے گئی, افسوس پھر زمین پر چلنا بھول گئے. مدتوں قید میں رہتے رہتے ہوا یہ اثر, رہائی ملی تو پرندے اڑنا بھول گئے. تاریکیوں کا اس قدر تاری ہوا سحر, اپنی دانست میں چراغ جلنا بھول گئے. عرصہ جدائی دراز سے دراز تر ہوتا گیا, دو کناروں کی طرح ملنا بھول گئے. اب در کس کا ہم کٹ کھٹائیں شگی, اس بے خودی میں گھر اپنا بھول گئے. ہماری آنے والی نیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل عزیر گل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں.